Thank you.
صاحب احترام نور دوستو اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کا لا محدود شکر ہے اس کا خصوصی فضل و کرم ہے کہ اس لادینیت اور کہہ گزرے دور مصروفیت کے دور کے اندر اللہ نے سانو اج سویر کی توفیق عطا فرمائی اللہ نے کامیابی عطا فرمائی ایک دن حضرت عبد المطلب حکیم کا
Thank you.
ਆ ਗਿਆ
عجیب معاملہ ہے حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ آپ لکھتے ہیں سارے معجزات کی تمام بوقت ولادت کمالات اور عجائبات دیکھے حضرت جناب علی اما آمنہ فرماتی ہیں میں اپنے کمرے کے اندر موجود ہوں صلیبا لونڈی موجود ہے ایک فاطمہ حضرت عمر بن عاص کی والدہ والدہ موجود ہے اچانک یکایک کمرے کی دیوار شب کوئی میں بیٹھیاں بڑیاں لمبیاں بڑیاں خوبصورت بیویاں کمرے وچ داخل ہوئیاں میں کیا قبیلہ عبد مناف اور بنی ہاشم وچوں وی نے اے بیویاں بیٹھیاں تکیاں دی روایات کے اندر ہوتا ہے تاریخ اور سیرت کی کتابوں کے اندر
سیا کیا چلو غسل فرما لئیے بچہ پیدا آیا مظلوم شدہ پیدا کیتا گیا اچھا ان پر میں دیکھا نالو پیتا کے تے سرکار دا نالو مبارک میں ہے ہی کوئی نہیں بچہ پیدا ہوتا ہے ان نالو دے ہون دی وجہ تسمیہ سارے جانتے ہو کہ اس نالو دے ذریعے وہ ماں دا ناپاک خون وہ بچے دی خوراک بن دی ہے تے سرکار تے مخدوم شدہ اور نام پوریتا آپ پیدا کیتے گئے نالو والا چکر ہی کوئی نہیں پر میں جگ دے بچیاں دی تے خوراک اے جنابی دی ناپاک خون ہوئے گا میرا نبی نور اے دی روحانی خوراک ہی ہوئے گا آؤ جنابی کل حباب مخدوم شدہ خطرے بھی ہوئے خطریاں دی بھی ضرورت نہیں نام بھی پٹی ہوئی ہے پوریتا سرما بھی پایا کنگی بھی کی تھی غسل بھی فرمایا بلکہ آپ لے گا کہ جو نہ دے یہ نام تکلف نہ کرو پتہ ہے آن والا آ گیا راتی آ گیا آن والا آ گیا
ਸਮਝਾ ਦਈਆਂ ਤੇ ਮੈਂ ਦੌੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਤੇ ਮੈਂ ਅਚਾਨਕ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਡਰ ਗਈ ਸਿਤਾਰੇ ਇੰਨੇ ਕ ਨੇੜੇ ਸਨ ਤਾਰੇ ਇੰਨੇ ਕ ਨੇੜੇ ਸਨ ਮੈਂ ਗੁਮਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜੇ ਟੁੱਟ ਕੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਡਿੱਗ ਪੈਣ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਡਿੱਗ ਪੈਣ ਆ ਮੈਂ ਤਸਵਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਸਿਤਾਰੇ ਕਿਉਂ ਆਏ ਨੇ ਸਿਤਾਰੇ ਇੰਨੇ ਨੇੜੇ ਕਿਉਂ ਆ ਗਏ ਨੇ ਇਹ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਇਹ ਜੋ ਸਿਤਾਰੇ ਕਰੀਬ ਕਿਉਂ ਆ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਤਾਇਆ ਪਿਸਤਾਨ ਪੀਤਾ
Oh.
حدیث پاک 14 ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ایک اما آئی لڑکھڑاندی نحیف البدن کمزور جی بھائی آئی تے جب وہ قریب آئی تے سرکار نے کالی پگڑی اچھائی تے حضور نے انہوں اوپر بٹھایا تے او بھائی نہ سرکار تے کدے نوشار چومے تے کدی حضور دا مٹھا چومے تے کدی ہاتھ چومے تے کدی گوشت نہ میری گلا کرے بلا بغیر تکلف تو صحابہ نے کہ وہ جی مائی ہے اج تک ان دی مائی نہیں ہوں ہوندے بارگاہ چائی تے سرکار فرماندے نے کہ تہانوں پتہ ہے کون ہے دوسرا بلا کی ہے ایک ہے میلاد منانا جڑا اسی اج صبح دا کردے ہاں بھائی ایک ہے میلاد منانا تے دوجا ہے میلاد والے دی مننا سبحان اللہ میلاد شریف دا دوجا حصہ میلاد والے دی مننا تے میلاد والا بلا کی فرماوندا ہے جو علت قرۃ عینی فی الصلاۃ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے بندہ ساری دیہاڑی میلاد منائے نماز نہ پڑھے تے پھر وہ کیسا عاشق ہے عاشق جو ہوندا ہے جڑا اپنے محبوب جناب علی میری سنت میری اتباع چل بس میں سال بعد تلاش کر گے بخشے جا گے نہیں بھائی ایک کام نہیں کرنا دو کام کرنے نے ذکر مصطفیٰ بھی کرنا ہے تے ذکر مصطفیٰ بھی کرنا ہے حضور دی اتباع آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی غلامی کا حق قائم ادا ہوئے گا اور دوستانِ عزیز اے زندگیاں گزر جان گیا قلم کٹ جان گے جہان نقطہ مٹ جائے گا جب کچھ بھی نہیں سی ادو بھی خدا مصطفیٰ کا ذکر جب کچھ بھی نہ ہوئے گا ادو بھی خدا مصطفیٰ کا ذکر جاری و ساری رہے گا اللہ تبارک و تعالیٰ محبوب علیہ السلام جب کی سچی غلامی محبت نصیب فرمائے آمین